ناظرین اس ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شکریہ۔ ناظرین، ہم آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرنے جا رہے ہیں۔ کوٹ ادو تھانہ دائرہ دین پناہ کی بڑی کارروائی، بڈھا گینگ کے 4 کارندے گرفتار اور بھاری مقدار میں اسلحہ اور 8 موٹر سائیکلیں برآمد۔ 25 سے زائد مقدمات میں ملوث ملزمان کے خلاف تحصیل کوٹ ادو کے مختلف تھانوں محمود کوٹ، سناواں، چوک قریشی، چوک سرور شہید، کوٹ سلطان میں بھی درجنوں مقدمات درج ہیں۔ گرفتار خطرناک ڈکیت ملزمان میں ایم پی اے و پارلیمانی سیکرٹری اشرف رند کا بھتیجا بھی شامل ہے۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے درجنوں ڈکیتی، راہزنی، چوری اور سنگین مقدمات میں ملوث خطرناک بڈھا گینگ کے 4 ڈکیت گرفتار کر لیے۔ گرفتار ملزمان میں عارف عرف بڈھا، فیضان مظہر ماچھی کے علاوہ ایم پی اشرف رند کا بھتیجا کاشف عرف کاشی رند بھی شامل ہے۔ ملزمان پولیس کے لیے سر درد بنے ہوئے تھے۔ ڈی ایس پی کوٹ ادو منور بزدار نے موٹر سائیکلوں کی چابیاں مالکان کے حوالے کی۔ ڈی ایس پی نے ایس ایچ او کلیم اللہ گاڑی کو خطرناک ملزمان کی گرفتاری پر شاباش بھی دی۔